अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम सैयद उमर रज़ा है और आज मैं बात करूंगा, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। आज मैं आपको बताऊंगा अल्लाह की ज़ात, उसकी सिफ़ात, रब कायनात, द क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स, उसकी थोड़ी सी तारीफ़ करेंगे। उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा और तौहीद एक्चुअली में क्या है तौहीद का अमल। और ये पहला जो हमारा रुकन है दीन का, तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह, जो कि तौहीद ही है, इस पे बात करेंगे और अल्लाह की ज़ात को डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। देखिए मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे दोस्तों, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इस कायनात को बनाया है, ठीक है, द क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स। तो अल्लाह वो वाहिद हस्ती है जिसको आप पूरी तरीके से बयान भी नहीं कर सकते। हमारी नाक़िस अक़ल है, उसमें कुछ बातें आ जाएं, वही बयान कर दें तो वही वो भी है, बस बयान कर दें। और बग़ैर तौहीद के एक बात मैं आपको बता दूं, जिस इंसान को ला इलाहा इल्लल्लाह समझ नहीं आया उसको मोहम्मदुर रसूलुल्लाह समझ नहीं आएगा। हमारी अक्सर गलती ये है हम मुसलमानों की कि हम जो है आपस में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर बहुत बहस करते हैं, सहाबा इकराम पे बहस करते हैं और बहुत ज़्यादा आते हैं, और हमारी तौहीद का कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है कि तौहीद एक्चुअली में क्या है। तो आज मैं आपका वो कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा कि तौहीद एक्चुअली में क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है। ठीक है, हम कहते हैं अल्लाह एक है, अल्लाह परवरदिगार है, अल्लाह इज़ द वाहिदुल कहार। ठीक है, हम ये सारी बातें जानते हैं, लेकिन मकसद हमें नहीं पता कि अल्लाह एक्चुअली में क्या है, क्यों है। ठीक है, तो इस पे जो है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखें, आप ये समझें कि जो है अल्लाह अल्लाह जो है, अल्लाह पे तवक्ल क्या है। अल्लाह पे तवक्ल का मतलब ये है कि भाई सब कुछ अल्लाह से हो सकता है, अल्लाह की ज़ात से। अब अल्लाह क्या है? अल्लाह वो है जिसने पूरी कायनात बनाई। अब कायनात क्या है? कायनात में ये ज़मीन है, 7 आसमान 7 ज़मीनें, इन सब का बादशाह है, शहनशाह है। ठीक है, और जैसे आप आयतल कुर्सी पढ़ते हैं, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुम वला नऊम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द। यानी कि बताने का मकसद यह है कि अल्लाह इट्स खुद क्या है, अल्लाह ने खुद ही बता दिया है। हमारी औकात नहीं है हम इंसानों की कि अल्लाह की ज़ात के बारे में कुछ भी बता सकें। तो अल्लाह ने खुद बता दिया है आयतल कुर्सी के अंदर कि भाई मैं, और आयतल कुर्सी इसको क्यों कहते हैं कि शहनशाह होता है ना, जैसे कोई भी शहनशाह है, बादशाह है, उसका तख्त होता है। ठीक है, तो इस कायनात का जो शहनशाह है अल्लाह, उसका भी तख्त है, जो कुर्सी है वो पानी के ऊपर है। ठीक है, 7 आसमान है और 7वें आसमान के ऊपर पानी है, और उस पानी के ऊपर अल्लाह अज़्ज़ा वजल का तख्त है। तो ये बादशाह है। अब आप ये समझें कि और कि इतना कितना पावरफुल है अल्लाह। ठीक है, और हम अल्लाह की ज़ात को पहचानते ही नहीं है, समझते ही नहीं है। हम अल्लाह पे उस तरह से कि जो है वही नहीं करते, एतबार बिलीव ही नहीं करते जितना जिस तरह से करने का हक़ है। और अल्लाह फरमाता है कि अगर तुम मुझ ईमान लाओ और तक़वा अख्तियार करो और मुझ पे ऐसे तवक्ल करो जैसे तवक्ल करने का हक़ है, तो मैं तुम्हें वहाँ से रोज़ी दूंगा जहाँ से तुम कभी गुमान भी नहीं कर सकते। ठीक है, तो अल्लाह ने कहा है कि भाई तुम्हारी रोज़ी, तुम्हारी जान, ये सब मेरी जिम्मेदारी है। अब क्रिएटर ऑफ यूनिवर्स हमसे बात कर रहा है। कुरान जो है वो क्या है एक्चुअली में? अल्लाह अज़्ज़ा वजल का कलाम है जो इस इंसानियत से उसने किया है। और हम क्या कर रहे हैं, कुरान को क्या इंपॉर्टेंस दे रहे हैं? हम सिर्फ उसको पढ़ लेते हैं, रीड कर लेते हैं, कुछ को तो पढ़ना भी नहीं आता। अल्लाह का हमें तारुफ ही नहीं है कि अल्लाह क्या है। भाई ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो तेरे अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर हो जाए। अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि ये जो ज़मीन और आसमान जो है ना, ये मैं लपेट लूँगा, एक मुट्ठी के अंदर लपेट सकता हूँ पूरे समावात और अर्थ को। और जो समावात 7 आसमान है, 7 आसमान। अब आप ये समझें कि अभी साइंस तरक्की करती है, हम कहते हैं साइंस यहाँ पहुँच गई है, इधर पहुँच गई है, सैयारों तक, जुपिटर तक यहाँ पहुँच गई है, गैलेक्सीज उसने मिलियंस ऑफ गैलेक्सीज देख ली हैं, ब्लैक होल देख लिया है। और अल्लाह क्या कहता है, एक हदीस है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसमें अल्लाह ताला बता रहा है कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि एक्चुअली में है क्या। भाई आप ये समझें कि भाई पहला आसमान है, ये ज़मीन है, उसके ऊपर आसमान है, जो अल्लाह ताला ने कहा मुज़य्यन समाअत दुनिया, यानी कि हमने सितारों से मुज़य्यन कर दिया है पहले ये जो आसमान है, दुनिया का जो आसमान है, दुनिया। अब क्या है, पहला आसमान है, उसके ऊपर पानी है,
پھر دوسرا آسمان ہے اس کے اوپر پانی ہے. اس طرح ہر آسمان کے بیچ میں پانی اللہ نے بنایا ہے. اور سب سے آخری آسمان ہے اس کے اوپر بھی پانی ہے اور اس پہ اللہ کا تخت ہے. اور آپ یہ سمجھ لیں کہ پہلے آسمان اور دوسرے آسمان کی جو سائز ہے اس میں کتنا فرق ہے. یعنی کہ ایک صحرا لے لیں, اب سہارا ڈیزرٹ لے لیں, پورا صحرا, اس کے اندر ایک انگوٹھی رکھ دیں تو انگوٹھی پہلا آسمان ہوگی اور جو پورا صحرا ہے وہ دوسرا آسمان ہوگا. اتنا بڑا ہے تو سائنس چاہ کے بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتی. تو یہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بتا رہا ہے, اپنی ذات کا تعارف کرا رہا ہے, اپنی کریشن کے بارے میں بتا رہا ہے. پھر اللہ آپ کو بتا رہا ہے کہ کس طریقے سے میں جو ہے سورج میں نے بنایا ہے, چاند بنایا ہے, جو کہ ایک سائیکل میں اللہ نے بنا دیا ہے, اس سے ہلتے نہیں ہیں, وہیں نکلتے ہیں وہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے رب کی توحید بیان کی لوگوں کے سامنے, تو لوگوں نے کہا, جو فرعون تھا, نمرود تھا, انہوں نے کہا تیرا رب کہاں ہے, کیا کرتا ہے تیرا رب؟ رب تو میں بھی ہوں, جان بھی میں دیتا ہوں, جان بھی میں نکالتا ہوں, فرعون نے کہا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے اور مغرب میں طلوع کرتا ہے. تو مغرب سے نکال دے, میں مان لوں گا کہ تو میرا رب ہے. تو آپ سوچیں کہ اللہ کی کیا ذات ہے, کیا ہستی ہے, اور ہم اسی کے بارے میں نہیں جانتے. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں, اگر آپ لوگوں کو بتایا جائے کہ بھائی جو بائیڈن ہے, ٹھیک ہے, اس کا فون آ جائے آپ میں سے کسی کو بھی کہ بھائی بات سنو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی فکر کرنے کی بات نہیں ہے, جو کرنا ہے آپ کریں, ٹھیک ہے, کچھ بھی ہوگا میں دیکھ لوں گا, کوئی آپ کو نو بڈی ول ٹچ یو, تو کتنے کانفیڈنس آئے گا آپ کے اوپر کہ یار جو بائیڈن نے مجھے بول دیا میں تو کچھ بھی کر لوں گا, مجھے کوئی میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتا. ایک انسان ہے عام, امریکہ کا پریزیڈنٹ ہے, اس کی کال آ جائے تو ہم کیسے اپنے آپ کو مضبوط سمجھیں گے کہ یار بائیڈن کھڑا ہے میرے پیچھے, میں کیا کروں؟ تو اللہ کہہ رہا ہے میں کھڑا ہوں مسلمانوں تم لوگوں کے پیچھے, اور ہم اس پہ یقین ہی نہیں کر رہے. کائنات کا رب تمہیں بتا رہا ہے کہ میں تمہارے پیچھے کھڑا ہوں, میں ہوں بھائی, میرے ریپرزینٹیٹو ہو تم, میرے نائب ہو دنیا میں, اور ہمیں یقین ہی نہیں آتا بھائی. اور اکثر ہم دعائیں مانگتے ہیں, کہتے ہیں پتہ نہیں اللہ قبول کرے گا کہ نہیں. تو بھائی یہ تو توکل ہی نہیں ہے. توکل ایمان کا حصہ ہے, ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک توکل نہیں ہوگا. اللہ ایک واحد مانو گے تو اس کو پاورفل بھی ماننا پڑے گا, یقین کرنا پڑے گا. وہ یقین نہیں ہے ہمارے اندر, وہ یقین پیدا کریں. جب آپ خود سوچیں کہ بھائی آپ کسی کمپنی میں کام کرتے ہیں, اس کا سی ای او آپ کو بولے کہ آپ نے یہ 4-5 کام کرنے ہیں, تو آپ کیا وہ کام چھوڑیں گے کبھی؟ کہیں گے نہیں سی ای او نے مجھے کہا ہے. اور یہاں اللہ نے ہمیں کتنے احکامات دیے, ہم لفٹ ہی نہیں کراتے, کیونکہ اس کی طاقت, سی ای او کی طاقت کا ہمیں اندازہ ہے, اللہ کی طاقت کا ہمیں اندازہ نہیں ہے. اور اللہ کہہ رہا ہے کہ میرے جو ہے ایک مٹھی میں پورے سماوات اور ارض میں جو ہے لپیٹ لوں گا. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. یہ دنیا تو آپ کو ٹیسٹ کے لیے بھیجی ہے اللہ نے, اور اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اللہ کہتا ہے میری مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. اور اللہ کے جو 99 نام ہیں, ہم ایک ایک نام کی صفات کو ڈسکس کرنے اگر بیٹھ جائیں تو ہمیں اللہ کی ذات کچھ نہ کچھ ہماری جو ناقص عقل ہے اس میں آ جائے گی کہ بھائی اللہ رحیم و کریم بھی ہے, اللہ واحد القہار بھی ہے, اللہ مغرور بھی ہے, کیونکہ غرور صرف اللہ کی ذات کو ہی زیب دیتا ہے, اور یہاں پہ ہر انسان جو ہے نا وہ غرور کر رہا ہے. تو میرے بھائی اللہ کی پاور کو سمجھیں کہ اللہ کیا ہے, کائنات کا رب ہے, ہر چیز اس کی مرضی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی, وہی چلا رہا ہے اسے, سب وہی کر سکتا ہے. اللہ کہتا ہے کہ پوری کائنات اور اس کی تمام مخلوقات اگر تمہیں فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں اور اللہ تمہیں فائدہ پہنچانا نہ چاہتا ہو تو وہ فائدہ پہنچا نہیں سکتے, اور پوری کائنات اور اس کی تمام مخلوقات اگر تمہیں نقصان پہنچانا چاہیں اور اللہ تمہیں فائدہ پہنچانا چاہے تو وہ پہنچا کر رہے گا فائدہ. مطلب اتنا بڑا کلیم رب کائنات کر رہا ہے آپ سے, اور یہ کہاں آپ کو ملے گا؟ قرآن میں ملے گا. آپ کھولیں دیکھیں, اللہ کی ذات کو پہچانیں تو جبھی تو آپ عبادت کریں گے. عبادت آپ اسی کی کرتے ہیں جس میں اتنی کیپیبلٹی ہو, جو اس لیول کا ہو, اسی کی عبادت کرتے ہیں, اسی کے آگے جھک سکتے ہیں آپ, اور کسی کے آگے نہیں جھک سکتے. ٹھیک ہے, تو میرے بھائیوں اللہ کو سمجھیں, اللہ کی ذات کو سمجھیں, اس کی صفات کو سمجھیں. ٹھیک ہے, کہ اللہ کیا ہے. ٹھیک ہے, علی العظیم ہے اللہ کی ذات, عظیم. ٹھیک ہے میرے بھائیوں, مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے معاف کر دیں. ٹھیک ہے, اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں. بالکل ہمیں اپنی توحید
کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کی طاقت، اللہ کو ہی واحد القہار مانے، اللہ کی مانے بس. اللہ کو سمجھیں گے، اس کی پاور کو سمجھیں گے تو اسے مانیں گے. ورنہ اللہ کو تو سب ویسے بڑا جانتے ہیں، کسی سے بھی پوچھو گے کہ ہمارا رب اللہ ہے، لیکن اس کی مانتے ہی نہیں ہے، کیونکہ اس سے ڈرتے ہی نہیں ہے. ڈریں گے کیسے؟ جب اس کو جانیں گے، اس کو سمجھیں گے. اس کو ہم سمجھتے ہی نہیں ہیں. اور جب تک آپ اللہ کی ذات کو نہیں سمجھیں گے، الہ ہے، الہ، لا الہ الا اللہ، ٹھیک ہے، تو اس کو سمجھیں. اللہ ہمیں ہدایت دے. السلام علیکم. ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.